हेलो एवरीवन, माय नेम इज अनीक खटाना एंड आई एम अ प्रैक्टिसिंग हाई कोर्ट लॉयर। आज का वीलॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग है एंड द क्वेश्चन दैट आई एम गोइंग टू डिस्कस टुडे इज समथिंग व्हिच इज वेरी क्लोज टू माय हार्ट एंड व्हेन आई कम अक्रॉस यंग लॉयर्स दे ऑलवेज आस्क मी दिस क्वेश्चन, सो व्हिच इज व्हाई आई थॉट कि इस पे वीलॉग करना बहुत ज़रूरी है। और जो लोग अपनी प्रैक्टिस शुरू कर रहे हैं या लॉ की फील्ड में अभी आ रहे हैं और अपनी यूनिवर्सिटीज़ में हैं, ये उनसे टॉपिक डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। और टॉपिक ये है कि क्या जब आप वकालत को पढ़ रहे हैं या वकालत को प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसके साथ साथ सियासत के अंदर, चाहे वो बाहर की सियासत हो या आपके मुल्क की सियासत हो, उसके अंदर पार्टिसिपेट करना कितना इम्पॉर्टेंट है। आए इस टॉपिक को एक्सप्लोर करते हैं। आई एम गोइंग टू गिव यू माई ओपिनियन एंड एट द एंड ऑफ द वीडियो यू कैन ऑल्सो लीव योर कॉमेंट अंडर दिस वीडियो। सो लेट्स जस्ट स्टार्ट इट। आई एम गोइंग टू स्टार्ट एक्सप्लोरिंग दिस टॉपिक फ्रॉम कि जहाँ से आप लॉ स्कूल में होते हैं, आप अपनी इंटर्नशिप स्टार्ट करते हैं और उसके बाद आपको लोग इन्वॉल्व करना शुरू कर देते हैं बार की सियासत में। अब क्वेश्चन सबसे पहले मेरे जहन में और बाकी बच्चों के भी जहन में ये आता है कि अगर हम बार की पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होंगे तो इससे हमें फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि उन्हें आगे का सफ़र नहीं देखा होता, इसलिए उनको ये बहुत चार्मिंग लग रहा होता है। सुप्रीम कोर्ट जाना बहुत अच्छा लगता है उनको, हाई कोर्ट जाना बहुत अच्छा लगता है, कचहरी जाना बहुत अच्छा लगता है उनको। और जिस पर्पस के लिए जाते हैं, इट्स नॉट दैट दे आर गोइंग टू लर्न लॉ फ्रॉम देयर और मे बी द प्रैक्टिस ऑफ प्रोसीजर, बट दे आर गोइंग टू लर्न कि यहाँ पर सियासत कैसे हो रही है। और उसके लिए जो बार्स के डिनर्स होते हैं, लंचेस होते हैं, उसके लिए वो जो कंपेन की जाती है, उन कंपेन के डिनर्स पे आपको इनवाइट किया जाता है और वो आपको एक मौका मिलता है सोशलाइज करने का और देखने का कि यहाँ पर वकील ऑपरेट कैसे कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली इफ़ यू लुक एट द पिक्चर फ्रॉम द अदर साइड, कि जो उनको इनवाइट कर रहा है, जो खुद कैंडिडेट है, वो सिर्फ और सिर्फ उन बच्चों को जो लॉ स्कूल में पढ़े हैं इसीलिए इनवाइट कर रहे हैं ताकि वो उसकी कैंपेन कर सकें, ताकि वो स्ट्रेंथ शो कर सके अपनी कैंपेन के थ्रू, और दूसरा जहाँ पर वो कैंपेन के डिनर्स और लंचेस हो रहे हैं उस जगह पर। लेकिन वो अल्टीमेटली उसको वोट नहीं कर सकते। हो सकता है वो 4 साल के बाद, 3 साल के बाद, 2 साल के बाद उसके वोटिंग मेंबर जरूर होंगे, लेकिन जो स्टूडेंट है अभी, जो स्कूल से ही नहीं निकला और उसका लॉ भी पूरा नहीं हुआ, और वो अगर इस फील्ड में सबसे पहले सियासत शुरू कर देता है और लोगों को जाके लोगों के लिए वोट मांगना शुरू कर देता है, तो जो पूरे का पूरा उसका सोचने का तरीका है कि वकालत है क्या, वो इंटायरली बदल जाता है। और रादर देन गोइंग टू द लॉ फर्म एंड सिटिंग बिहाइंड द लैपटॉप और अपना वो काम करे, या फाइल उठा के उसको देखे, या उस फाइल को लेकर कोर्ट में जाके आर्गूमेंट्स करे, या अपने सीनियर को असिस्ट करे, उसकी शुरुआत इस चीज़ से हो जाती है कि उसने वोट्स कैसे मांगने हैं। और वो फ्री लेबर बहुत अरसे तक करता रहता है और अल्टीमेटली उसका बेनिफिट जो सा है वो सीनियर जो भी इलेक्शंस कंटेस्ट कर रहे होते हैं उनको होता है। सो आई पर्सनली बिलीव कि आप जब लॉ स्कूल में हैं तो आपको उस वक्त इंटर्नशिप लॉ फर्म्स के अंदर करनी चाहिए। आपको कोर्ट में जाना चाहिए, हाउएवर कोर्ट जाके आपको सियासत और इन चीज़ों पे, आई एम नॉट सेइंग कि आपको इन लोगों से मिलना नहीं चाहिए, लेकिन इनके लिए कैंपेन करना जब आप स्कूल टाइम में है, आई थिंक इट इज़ नॉट यूजफुल एट ऑल, बिकॉज आपकी जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी है कि आपने वकालत कैसे करनी है और एक अच्छा वकील कैसे बनना है, वो पूरी की पूरी 360 एंगल घूम के इस तरफ चली जाती है कि आपने बार का रिप्रेजेंटेटिव कैसे बनना है। और बार का रिप्रेजेंटेटिव बनने के लिए आपको पहले खुद से इक्विप्ड होना चाहिए। इट इज़ नॉट दैट कि आप सिर्फ लोगों के पास जाएंगे और वोट के लिए कहेंगे और वो आपके दोस्त हैं तो आपको वोट दे देंगे, and you will be turned out to be someone who is a very good candidate or maybe a very good leader, but उससे पहले आपको एक अच्छा वकील, एक अच्छा प्रोफेशनल होना बहुत ज़रूरी है। which is why I personally believe if you are going to a university and if someone calls you for dinner or lunches जो उसकी election campaign के हैं, I think you should restrain yourself. However, you should go there, एक दो दफ़ा आप जाके देखें उसको कि वो किस तरह होता है, लेकिन प्लीज़ डोंट कैरी कार्ड्स विथ यू और वो जाके लोगों को आप दें कि आप उसकी इलेक्शन कैंपेन करें और पूरा साल आप इसी चीज़ में ज़ाया कर दें, जबकि वो पूरा साल आप किसी अच्छी जगह जाके काम करके, किसी सीनियर के साथ काम करके, या खुद रिसर्च करके, या अपवर्क पे काम करके, जिसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीलॉग भी कर चुका हूँ, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। वहाँ से आप पैसे कमा सकते हैं, आप वहाँ पे काम सीख सकते हैं
اور اپنا سوشل نیٹ ورک جو ہے اور بہت ساری جگہوں پہ کانفرنسز اٹینڈ کر کے آپ بہت اچھی جگہوں پہ جا کے جہاں پہ سیمینارز ہو رہے ہوں ٹریننگز ہو رہی ہوں وہاں پر اپنا پروفائل بلڈ کر سکتے ہیں. بیکاز اینڈ آف دا ڈے آئی ول بی ویری آنیسٹ, ایک اسٹوڈنٹ اپنی سی وی کے اندر کیا لکھے گا کہ اس نے ایک کیمپین کی پورا سال فار دا کینڈیڈیٹ. So what is there which is learning for him and for others, or maybe a skill which he has developed جو law firm کو required ہے یا اس کے client کو required ہے. تو یہ skill نہ ہی اس کی law firm کو required ہے اور نہ ہی اس کے client کو required ہے. Secondly, جب آپ profession میں enter ہو جاتے ہیں, پہلے بات کی کہ student اور اب جو professionals ہیں, جب اپنے آپ پروفیشن میں انٹر ہو جاتے ہیں تو تب بھی جب آپ بار میں جائیں گے تو لوگ جو الیکشنز لڑ رہے ہیں وہ آپ کے پاس خود آئیں گے. They are going to speak to you very politely. You will be like کہ ہمارے یہاں بہت سارے دوست نہیں ہیں, بہت سارے لوگ ہمیں نہیں جانتے, لیکن یہ کینڈیڈیٹ آ کے ہمارے ساتھ اتنے تمیز سے بات کر رہے ہیں, اتنے پیار سے بات کر رہے ہیں, they are welcoming. So you will be inclined to help them. لیکن اس ہیلپ کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ آپ اپنا ٹائم ویسٹ کریں اور باقی ساری چیزیں چھوڑ کے آپ ان کی الیکشن کیمپین پہ فری آف کاسٹ جسٹ بیکاز انہوں نے آپ سے اچھے طریقے سے بات کیا اپنا سارا ٹائم ویسٹ کر دیں اور آپ بھول جائیں کہ وکالت کے شروع میں آپ کو کتنی زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے آپ کے اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر, جس کے اندر لیگل ڈرافٹنگ آتی ہے, لیگل ریسرچ آتی ہے, کلائنٹ کانفرنسنگ آتی ہے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ نے کیس فائلنگ کیسے کرنی ہے, ایڈوکیسی کیا ہوتی ہے, آپ نے کمپنیز کیسے رجسٹر کروانی ہے. یہ ساری چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں جو آپ کو الٹیمیٹلی آپ کے پروفیشن کے اندر پیسے کمانے میں مدد کریں گے. اور ویسے ہی پاکستان کے اندر اس وقت بہت بڑی ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ ینگ انٹرنس کو پے نہیں کیا جاتا. اینڈ دس از ون آف دا ریزنس کہ دے ڈونٹ اسپینڈ ٹائم آن پالشنگ دیئر اسکلس. دے چوز ٹو گو بفور دیز پیپل جو الیکشن لڑ رہے ہیں اور ان کی جا کے کیمپینس کرتے ہیں. اس لیے آپ کو شروع کا ٹائم جب اپنی آپ پروفیشن کے اندر آتے ہیں تو آپ کو یہ چیز چھوڑ کے آپ کو سب سے پہلے اپنے سکلز کو ڈیولپ کرنا چاہیے تاکہ آپ کی اپنے سینئر کو اچھے طریقے سے اسسٹ کر سکیں, آپ کلائنٹ کو اچھے طریقے سے اسسٹ کر سکیں اور کورٹ کو بھی اچھے طریقے سے آپ اسسٹ کر سکیں اور اینڈ آف دا ڈے آپ خود ایز اے لائر لوگوں کے سامنے آئیں. تو یہ دو ہے. اور تیسرا جو ہے, جو لوگ تھوڑے سے ایکسپرٹ ہو جاتے ہیں اپنی فیلڈ میں, لائک 10 years پریکٹس ہو جاتی ہے, 15 years پریکٹس ہو جاتی ہے. Now it is entirely on them کہ if they would like to participate in politics or not. جتنا میں نے ابھی تک دیکھا ہے کہ اگر آپ پاکستان کے اندر there are two groups. So if you join one group in bar association or maybe one political group of the country, تو آپ کو جو دوسری سائڈ کے گروپ ہیں لوگ ہیں they start hating you, they start labeling you. اور جو آپ کی یونٹی ہے بار کی اس کو بھی وہ افیکٹ کرتا ہے. اور آپ کو اگر انہوں نے کوئی بینیفٹ دینا ہے یا آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو وہ آپ کے گروپ کے حساب سے کریں گے. I personally believe that you should not be part of any group because this promotes تفرقہ, اور وہ ہمارے پروفیشن کے اندر ایٹ لیسٹ نہیں ہونا چاہیے. ملک میں اور بہت ساری چیزوں میں تفرقہ آلریڈی ہے, which is why I personally believe کہ اگر آپ اپنی پریکٹس ابھی اسٹارٹ کر رہے ہیں یا آپ لا اسکول میں ہیں یا آپ اپنی پریکٹس کرتے ہوئے آپ کو 10 سال ہو گئے اور آپ کو آپشن ملتی ہے کہ آپ جا کے لوگوں کے لیے کیمپین کریں یا سیاست میں حصہ لیں, تو میری پرسنل رائے یہ ہے کہ شروع کے ٹائم پہ آپ کو اس چیز سے تھوڑا سا دور رہنا چاہیے, اس چیز کو سمجھنا ضرور چاہیے, لیکن شروع میں ہی اپنے آپ کو کسی گروپ کے ساتھ لیبل کر کے اپنی اور اپنا زیادہ ٹائم اس طرف سپینڈ کر کے اپنے آپ کو افیکٹ نہیں کرنا چاہیے. پہلے آپ کمپلیٹ لائر بنیں, لائر بننے کے بعد آپ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ اب کیا میں اس لیڈرشپ کو سنبھال سکتا ہوں اور اپنے بار کے حالات کو بہتر کر سکتا ہوں. بیکاز پرسنلی آئی بلیو کہ اگر مجھے اپنے بار کے حالات اچھے کرنے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ اس کے لیے مجھے الیکشن لڑنا پڑے. دس از ون آف دا مین ریزنز لوگ یہ آپ کو جسٹیفیکیشنز دیں گے جو الیکشن لڑتے ہیں کہ میں امپروومنٹ کرنا چاہتا ہوں بار میں. لیکن اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ آپ نے ان الیکشن سے پہلے اپنی بار کے لیے امپروومنٹ کے لیے کیا کیا, تو ہو سکتا ہے آپ کو کوئی جواب نہ ملے. اپنے سکلز کو بہتر کریں اور کوشش کریں کہ آپ کیس فائل کر کے لیٹرز لکھ کے اپنے پریزیڈنٹس ایگزسٹنگ جو ہیں ان کو ریکویسٹ کر کے اپنے بار کے حالات کو بہتر کریں اور اچھے سے اچھا وکیل بن کے سامنے آئیں. آپ کے نیشنل نیوز پیپر کے اوپر, ٹی وی کے اوپر, لوگوں کے سامنے, ججز کے سامنے ایک اچھی نام ہو, ایک اچھی رسپیکٹ ہو, تاکہ لوگ آپ کو اپنا ایز اے لائر چوز کریں, ایز اے ریپرزینٹیو چوز کریں اور ایز اے لیڈر خود چوز کریں, رادر دین کہ آپ اپنے پروفیشن کے شروع میں ہی ان لوگوں کے پیچھے اپنا بہت زیادہ ٹائم ضائع کر دیں اور پھر آپ ریئلائز کریں کہ آپ نے پروفیشن میں بہت سارے سال ضائع کر دیے ہیں اور اب آپ کے پاس شاید کام کرنے کی اتنی انرجی نہیں ہے. سو آئی ہوپ دس
opinion was quite useful for all of those people جو confused تھے اور یا ابھی بھی ہیں کہ ان کو اپنے وکالت کے ساتھ ساتھ سیاست میں حصہ لینا چاہیے یا نہیں. یہ میری پرسنل اوپینین ہے, ہو سکتا ہے وقت کے ساتھ بدل بھی جائے, لیکن ابھی میں یہی سمجھتا ہوں اگر آپ میرے ساتھ اتفاق رکھتے ہیں یا آپ نے کوئی ایسا انسیڈنٹ فیل کیا ہے جس کے اندر آپ نے اپنا بہت سارا ٹائم ضائع کر دیا ہو سیاست کے اندر آ کے, یا سیاست کے اندر کام وکیل ہوتے ہوئے سیاست کے اندر آپ نے کام کیا ہو اپنی پولیٹیکل پارٹی کے لیے اور آپ کا ٹائم ویسٹ ہوا اور آپ اتنا گرو نہ کر سکے ہو ایز اے پروفیشنل لائر, تو اپنی سٹوریز پلیز شیئر کریں. بیکاز جب آپ لکھتے ہیں یا میں بھی ولاگ بناتا ہوں یا آپ سے بات کرتا ہوں تو اس سے ہوتا ہے یہ کہ ہم ایکسپیرینسز ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, اینڈ دیٹ از دا سول پرپز آف دس یوٹیوب چینل. آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو. اف یو لائک اٹ پلیز comment under this video and I'll see you another vlog. Take very good care of yourself. Take care. Allah Hafiz.